बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर एक तस्वीर वायरल हो रही है। आप लोगों ने देखी होगी, देख रहे होंगे कि हाफिज साद रिजवी साहब के घर में बच्ची की पैदाइश हुई है। एक नन्ही परी हाफिज साद रिजवी साहब के घर में आई है। अभी इसकी मैं सीधी बात तो बोलूं कि मुझे ऑफिशियल तो इसका मालूम नहीं है, लेकिन हकीकत इसलिए लग रही है कि तहरीक लबैक बड़े जिम्मेदार किस्म के जो तहरीक लबैक के लोग हैं सोशल मीडिया के ऊपर, व्हाट्सएप ग्रुप में या ट्विटर के ऊपर, वो भी इस तस्वीर को वायरल कर रहे हैं और खुशी का इजहार कर रहे हैं। तो यकीनन पूरे तहरीक लबैक वालों के लिए खुशी की खबर है। उनको बहुत बहुत मुबारक हो। हाफिज साद रिजवी साहब की फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो और रब परवरदिगार से यही दुआ है कि अल्लाह ताला इसके नसीब अच्छे करे और लंबी उम्र अता करे। तो यकीनन बच्ची अल्लाह की रहमत होती है। तो ये एक बहुत अच्छी खबर है तहरीक लबैक वालों के लिए। और इसके ऊपर जो नून लीग के कुछ सोशल मीडिया के ऊपर जो एक्टिव हैं और ख़ासकर पीटीआई के, वो भी अपने कमेंट्स कर रहे हैं। कुछ ट्वीट मेरे सामने आया है, थोड़ी कंट्रोवर्सी सी भी फैली है, उसके ऊपर बात करनी है कि बहुत सारे जिम्मेदार किस्म के सहाफ़ी हो गए और ख़ास किस्म के जो ज़्यादा एक्टिव हैं ट्विटर के ऊपर, चाहे वो नून लीग के हैं चाहे वो पीटीआई के हैं, वो हाफिज साद रिजवी साहब को मुबारकबाद दे रहे हैं, अच्छे कलमात से नवाज रहे हैं बावजूद इसके कि इख्तलाफ होने के। तो इसी तरह एक पीटीआई के सोशल मीडिया का एक अहम रुकन है, ख़ास आदमी हम कह सकते हैं कि इमरान खान का ख़ास आदमी है, जो वकास अमजद साहब है। उसने एक ट्वीट किया, उसके नीचे कमेंट्स किया अपना एक तहरीक लबैक के दोस्त हैं उसने। तो फिर थोड़ी सी कंट्रोवर्सी, फिर कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आए, इसके ऊपर बात करनी है। अमजद, जो वकास अमजद साहब है, उसने कहा है कि सरबराह तहरीक लबैक साद रिजवी साहब को बेटी की पैदाइश की ढेरों मुबारकें, अल्लाह नेक नसीब करे। बहुत अच्छे अल्फाज उसने दुहराए। तो इसी के नीचे अपना तहरीक लबैक का भी बड़ा एक्टिव है, यानी कि अपना इस्लामी भाई उसको भी कह सकते हैं, तहरीक लबैक का भी सपोर्टर है। उसका नाम है मोहम्मद फैजुल मुख्तार नूरी साहब। उसने कहा है कि वकास भाई जनाब इस पोस्ट के नीचे अपने दोस्तों की कमेंट्स और उनका परवरिश चेक करें। नन्ही बच्ची है, इसको कैसे अल्फाज दिए जा रहे हैं। अच्छा, अब नाज़रीन मैंने पूरे कमेंट्स पढ़े। अगर हम बात सही करें तो यानी कि 90% जो कमेंट्स हैं वो अच्छे थे, अच्छे अल्फाज थे। कोई उसमें इख्तलाफी या नेगेटिव या मनफी किस्म का कोई कमेंट्स नहीं किया गया। 90% उसमें 10% कुछ कमेंट्स ऐसे थे कि जो नेगेटिव थे, गलत अल्फाज का इस्तेमाल किया गया। अगर वैसे तो देखा जाए तो 10, 12, 15, 20% जो नेगेटिव कमेंट्स आते हैं उसकी कोई अहमियत नहीं होती, उसको बिल्कुल सीरियस नहीं लेना चाहिए। हर आदमी की अलग सोच होती है, हर आदमी किसी के साथ इत्तेफाक नहीं करता है। तो 5, 10%, 20%, 30% जो नेगेटिव कमेंट्स होते हैं वो कोई अहमियत नहीं रखते। लेकिन जहां सबसे पहले तो तहरीक इंसाफ के जितने दोस्तों ने कमेंट्स किए उनका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि बहुत अच्छे अल्फाज से उन लोगों ने किया है। लेकिन जो 10% नेगेटिव किया है वैसे तो उसकी कोई अहमियत नहीं है, उसके ऊपर बात करनी भी नहीं चाहिए। लेकिन जहां थोड़ी सी बात इसलिए बनती है कि हाफिज साद रिजवी साहब की जो उसको मुबारकबाद दी जा रही है या वो क्यों दी जा रही है, कोई उसने सियासी फैसला अच्छा किया या उसने कोई मजहबी मामलात में कुछ अच्छा काम किया या उसने कोई और अच्छा काम किया जो आम आदमी समझता है कि साद रिजवी साहब ने बहुत अच्छा काम किया है, चलो यार इसकी तारीफ बनती है, इसकी थोड़ी तारीफ कर दे, इसको मुबारकबाद दे दे, इसका शुक्रिया अदा कर दे। तो ज़ाहिर है कि कोई आदमी कोई अच्छा काम करता है तो ज़रूरी तो नहीं है वो हर आदमी उसके साथ इत्तफाक करे। तो अगर कोई काम होता, कोई फैसला होता, तो फिर ये 10-5% जो नेगेटिव कमेंट्स है, जो 20%, इनकी कोई अहमियत नहीं थी। इनके ऊपर बात करना, वीडियो बनाना ही बेफजूल है।
لیکن میں اس لیے بنا رہا ہوں کہ جہاں 10% یا 15% یا 5% بھی نیگیٹو کمنٹ نہیں ہونے چاہیے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک بچی کا معاملہ ہے۔ حافظ سعد رضوی صاحب کے گھر میں بچی ہوئی ہے اور سب لوگ اس کو مبارکباد دے رہے ہیں، تو یہاں تو نیگیٹو کمنٹس بنتے ہی نہیں ہے۔ ہاں اگر بھائی آپ کو اچھا لگا ہے تو آپ اپنے ہی سپورٹر وقاص امجد کے اس کے نیچے کمنٹس کر دیں، آمین کر دیں، کچھ اچھے الفاظ استعمال کر دیں۔ اگر آپ کو اچھا نہیں لگا ہے، آپ نہیں کرنا چاہتے، تو نیگیٹو کمنٹ تو کسی صورت میں بنتے ہی نہیں ہے۔ اور نیگیٹو کمنٹ ان لوگوں نے بھی جو کیا وہ میں آپ لوگوں کے سامنے کیوں 5-10% کے لیے میں اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ بچی کا معاملہ تھا، یہاں کوئی نیگیٹو کمنٹس نہیں بنتے تھے۔ تعریف ہر آدمی کرتا ہے اس کو اچھے الفاظ میں، پھر طریقے لبیک کے جو ٹویٹر کے اوپر ہے وہ بھی تعریف کر رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کے کہ یار چلو جیسا بھی ہے، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگوں نے بڑا دل کیا، حافظ سعد رضوی صاحب کو مبارکباد دی۔ ناظرین، کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو میں بات کرتا ہوں کہ میں جب سے عمران خان کے مخالف ہوا ہوں تو میں نے عمران خان کی صرف 2 بار تعریف کی ہے، 2 بار۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب میں عمران خان کے خلاف ہوا تو وہ اتنی بڑی غلطی تھی عمران خان کی، اتنا بڑا گناہ تھا کہ اس کے بعد کوئی عمران خان جتنا بھی اچھا کام کرے وہ تعریف کے قابل ہے نہیں میری نظر میں۔ کوئی میرے سے اتفاق کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، مذہبی معاملات تھے، دینی معاملات تھے، آسیہ مولونا کا واقعہ تھا، تو اس دن سے لے کے آسیہ مولونا سے لے کے آج تک میں نے کبھی بھی عمران خان کی تعریف نہیں کی۔ 2 جگہ میں نے اس کی مشروط تھوڑی سی تعریف کی ہے۔ ایک اس نے جب ارطغرل غازی ڈرامے کو اجازت دی پاکستان میں، تو بیسیکلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے اچھا فیصلہ کیا، جس کا بھی تھا حکومت عمران خان کی تھی۔ دوسرے نمبر پہ اس نے جو یون میں تقریر کی تھی، باوجود اس کے کہ مجھے معلوم ہے کہ عمران خان سیاست کر رہا ہے، عمران خان وہاں منافقت سے کام لے رہا ہے، عمران خان کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، عمران خان وہاں جھوٹ بول رہا ہے، صرف قومی یوتھ کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ اس کی میرے پاس درجنوں دلیلیں ہیں اور عمران خان نے ثابت بھی کیا ہے۔ حالانکہ جب وہ تقریر کر رہا تھا تو اس ٹائم بھی ہم نے فیصلہ کر لیا تھا، ہم کو یقین تھا کہ عمران خان کچھ نہیں کرے گا، ابھی تو ثابت ہی ہو گیا، اس کے بعد اس نے بڑے بڑے بلنڈر کیے ہیں۔ تو اس ٹائم میں نے ذکر کیا تھا کہ میں عمران خان کی اس تقریر کے اندر جو الفاظ ہیں اس الفاظ کے حد تک میں یہ تعریف کرتا ہوں کہ اس نے اچھے الفاظ استعمال کیے۔ اللہ کرے کہ جو وہ بول رہا ہے اس کے اوپر وہ ثابت قدم رہے اور دل سے بول رہا ہو، یہ میں نے کہا تھا، اور جیسا کہ میں نے الفاظ کے حد تک کہا تھا اس کے بعد اس نے ثابت کیا ہے کہ یون میں کھڑا ہو کے وہ کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہم کو یعنی کہ گستاخی کرتا ہے، ہم کو تکلیف ہوتی ہے، تو اس نے پورے گستاخوں کو اس نے رہا کر دیا تھا۔ لہذا ناظرین، میں اگر اوورال دیکھا جائے تو یہ جو حافظ سعد رضوی صاحب کی بچی کے متعلق ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر جو کمنٹس ہو رہے ہیں، تو اس کو ہم 100% پازیٹیو ہی کہہ سکتے ہیں، اچھے ہی کہہ سکتے ہیں، غلط ہم اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے، کیونکہ 5% یا 10% ہر آدمی کی الگ سوچ ہے، ہر طریقہ کار ہے۔ مجھے کئی چیزوں کے اوپر اختلاف ہوتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھائی میں اس کے اوپر کوئی نیگیٹو کمنٹس نہیں کرتا ہوں، بس چھوڑ دیتا ہوں۔ جو بھی آدمی اس کے بارے میں جو کچھ بھی بول رہا ہے میں اس کے اوپر اپنی رائے نہیں دیتا ہوں۔ تو لہٰذا شکریہ ہے ان لوگوں کا کہ جو حافظ سعد رضوی صاحب کی بچی کے اوپر مبارکباد دے رہے ہیں، اس کے نصیب کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مسلمان، بلکہ جن کی بھی بچیاں ہیں، خاص کر بچیوں کے بارے میں تو سب لوگوں کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ ہر بھائی کی بچی کی نصیب اچھے کرے۔ جن دوستوں نے خاص کر سعد رضوی صاحب کو مبارکباد دی، اس کی بچی کے لیے اچھے نصیب کے لیے دعا کی، تو ہماری طرف سے بھی اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی اولادیں خاص کر بچیوں کے نصیب اچھے کرے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ